الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة لأهل التقوى واليقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين وبالقاسم محمد. حسین و منی حسین مجھ سے ہے،
جنا اہل ہیں سلمان اہل ہیں سے ہیں لیکن ہم نے یہ نہیں کہا ہم سلمان سے ہیں پتہ نہیں لوگ ہیں یا نہیں ہیں اللہ گرامی اب پتہ چل رہا ہے اہل بیت کا معصومین کا مقام اور ہے صحابی کا مقام اور ہے صحابی کا خدا نے فرمایا حسین و منی الحسین و منی حسین مجھ سے جناب سلمان کے لیے فرمایا سلمان و منا اہل سلمان اہل بیت سے ہے یعنی جو وہ سلمان کے پاس ہے وہ ہمارا ہے لیکن مولا حسین کے لیے نہیں کہا صرف حسین مجھ سے کہ حسین مجھ سے میں حسین سے نماز سے سیدنا نہ ہو حدیث نبوی ہے شیعہ سنی علماء نے لکھی ہے نہ سننے میں طاقت نہ گلے میں زور پھر بھی پورا زور لگا رہا ہوں تاکہ آپ جاگ کے سنیں پیغمبر کہہ رہے ہیں حسین منی بانا میں حسین ہزار گرامی جب حبیب خدا کہہ رہے ہیں حسین مجھ سے اور میں حسین سے تو آپ یہ فرما رہے ہیں کربلا تک حسین مجھ سے ہے کربلا کے بعد میں حسین سے ہوں اللہ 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 جتنی باریکیاں کہیں گے سے پیش کر یہ میں نے کہا نا میرے سب سے عشرے کا موضوع ہے چند منٹوں میں مکمل کرنا چاہ رہا ہوں بات کو حبیب خدا فرما رہے ہیں حضرت دارا گرامی حقیقت نبوی کیا ہے رسول خدا کی نبوت حقیقت نبوی کیا ہے ان کی رسالت حقیقت نبوی کیا ہے ان کا نور حقیقت نبوی کیا ہے ان کی عصمت توجہ حقیقت نبوی کیا ان کا دین پیغمبر فرما رہے حقیقت کو سمجھ لو میری حقیقت کو بقا حسین کی وجہ سے اگر حسین کربلا نہ آتے کچھ نہ سکتا آپ تو اس لیے گھبرا رہے شاید میں تو اس لیے صرف جملہ پڑھنے والا تھا اگر کہیں تو پڑھو عزیزان گرامی اگر سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام کربلا نہ آتے تو اللہ تو ہوتا ماننے والا کوئی نہ ہوتا شاید ابھی بھی سارا مجمع نہیں عزیزان گرامی اللہ تو ہوتا کوئی لا الہ الا اللہ پڑھنے والا نہ ہوتا اگر آج کلمہ توحید ہے کسی حسین کی قربانیوں کا نتیجہ اللہ نے سید الشہداء نے قربانی ایسی دی کہ آج لا الہ الا اللہ پڑھ رہا ہے یہ تو کیا کہتے ہیں جب حسین سے باعصمت کوئی نہیں تھی ان کے زمانے میں انہوں نے ہی یزید جیسے ملعون کی بہن کرے تو ہم اللہ کو کیوں مانیں حسین اپنے لیے جانتے تھے یہ ہاتھ میرا ہاتھ نہیں ہے یہی ید اللہ ہے اگر میں اپنا ہاتھ یزید یہ ہاتھ میں دوں تو سمجھ لو خدا نے مان لیا کیونکہ حسین حسین نہیں حسین حجت اللہ ہے حسین منصوص بس اللہ ہے اے زانے گرامی حسین سے میری علیہ الصلوۃ والسلام جانتے تھے یہ ہاتھ میرا ہاتھ نہیں یہ اللہ کا ہاتھ ہے یہ میرے مولانا رسول خدا کا ہاتھ ہے یہ ہاتھ میرے بابا علی مرتضیٰ کا ہاتھ ہے یہ ہاتھ میری ماں فاطمۃ الزہرا کا ہاتھ ہے یہ ہاتھ میرے بھائی حسن مصطفیٰ کا ہاتھ ہے اگر میں بیعت کر لوں تو سارے چھپ جائیں اس لیے آپ نے فرمایا زمین تو آسمان سے مل سکتی ہے مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا کچھ لوگ تو پہنچ گئے مثلی لا یبا یا مثلا یہ نہیں کہا حسین کبھی کسی کی بیعت نہیں کر سکتا نہیں فرمایا مجھ جیسا شاید ابھی تعداد نہیں کر رہا کیونکہ ہمارے ملکوں میں نعرے لگ رہے ہیں محمد ہم جیسے امت نبی جیسی نہیں ہے صرف آل نبی جیسی ہے کچھ لوگ تو پہنچ گئے ہیں میدان گرامی جب مولا حسین فرما رہے تھے نا مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا مجھ جیسا کون مجھ جیسے میرے بابا علی مجھ جیسا میرا بھائی حسن مجھ جیسا میرا بیٹا رضا جس پہ مسلمانوں نے کوشش کی دار لگانے بیعت کا حسین ابن علی نے ایک
قبلے سے سب کے منہ بند کر دیے اب مجھ جیسا کبھی اس جیسے سے پیدا نہیں کر سکتا حضرت علی کے نام میں نے وعدہ کیا تھا اختصار سے آپ جانتے ہیں کہ جناب سید الشہداء دو محرم کو کربلا تشریف دو محرم ہو پاتے سب کے ذہن میں مشہور روایت ہے آپ نے آگے سوال کیا اس سرزمین کا نام کیا ہے میرا دل کہہ گیا کہ میں دنیا کہہ رہی ہوں آپ پوچھ نہیں رہے تھے دنیا کو سمجھا رہے تھے کسی نے کہا یہ حاضریہ ہے آپ نے فرمایا اور بھی کوئی نہ کہا یہ میں اللہ ہے سات یا نو نام بتائے گئے ہر نام پہ آپ ایسا اور بھی ایک آدمی نے کہا ہاں اسی زمین کا نام ہے کربو بلا کر یعنی مصیبت مسائب ہے بلا یعنی آزمائش ہے امتحان ہے آپ نے ایک مرتبہ کہا کلمہ اس سے جا کے تلاوت کی آپ نے فرمایا انا للہ و انا الیہ راجعون میں نے پانچ منٹ کہا ہے شاید سات دن تک یہ جملہ سنا اب سارا مناقب مل کر توجہ رکھے گا آپ نے فرمایا ہے عباس اس زمین کے مالک کون ہے انہیں بولا ہوگا بنی اسد آگا آپ نے بنی اسد سے خود کے ذریعے چل جائے آپ نے بنی اسد سے پوچھا زمین کی قیمت کیا کیا 20,000 آپ نے انہیں 3 گنا قیمت ادا کیا 60,000 کم والا قیمت ہی 20,000 اور آپ آواز ہے رسول ہیں اور ہم سب مسلمان ہیں کلمہ ہوا آپ کے نانا کے ماننے والے اگر آپ کو زمین چاہیے تو زمین آپ کی مولا نے کہنا کہ ایسے نہیں چاہیے قیمت بتا رہا ہے کم مولا لگے تو قیمت 20,000 ہے مولا نے کہا 3 گنا قیمت دے رہا ہوں سارے بنی اسد سب جھوٹے مولا نے قیمت 3 گنا دی 20,000 کے بجائے 60,000 پھر مولا نے فرمایا زمین کی قیمت دے دی کہا مولا آپ نے جتنی تھی اس سے 3 گنا زیادہ دی کہا زمین لی تمہیں ہبا کر رہا زمین لی تمہارے ہبا کر رہا تمہیں ہدیہ کر رہا قیمت بھی دے دی زمین بھی تمہارے کہا مولا جب آپ نے قیمت بھی زیادہ دی ہے تو زمین واپس کیوں کر رہا کہا بس میرے 3 کام کر رہا یہی حق ہے آپ پہنچ رہا مولا نے فرمایا میرے 3 کام کر دینا پہلا کام ہمارے لاش سفر ایک مرتبہ تمہیں سے گزرنے لگے گا مولا اگر کافر یا مشرک بھی مسلمانوں کی سرزمین پہ مر جائے تو مسلمانوں کے لیے لازم اور ضروری ہے کہ اسے دفنائیں آپ تو نواز رسول ہیں مولا نے ایک مرتبہ رو کے کہا پھر بھی 3 دن ہمارے لاشیں پڑے رہے تم پھر بھی نہیں دفنا کمالا کیسے ممکن ہے کہ میں کہا کمالا آپ نے کہا 3 کام کر دینا زمین ہبا کی ہے مولا نے کہا پہلا کام ہمارے لاشیں دفنا دینا دوسرا کام اگر میرا کوئی زائر آئے اس سے سیدھی قبر کا نشان ضرور ہوتا اس زمانے میں سری نہیں تھی ابھی روزہ نہیں تھا پھر سوچنے کا رغبہ تو نہیں تھا مولا نے فرمایا میری قبر مطہر کا نشان بتا دینا شہداء کی قبروں کے نشان بتا دینا کہ مولا تیسرا کام کا یاد رکھو اگر میرا کوئی غریب زائر ہو اسے 3 دن کھانا ضرور کھلایا اسے پانی ضرور کھلایا میں تو بچ گیا کیا فرمایا مولا نے 3 دن کھانا ضرور کھلایا آپ جانتے ہیں میں 3 دن کیوں کہا کہ میرا ہر مہمان 3 دن کا مہمان ہے کوئی میرا مہمان آئے اسے 3 دن کھانا ضرور کھلانا زمین تمہاری جو چاہو یہاں پہ کرنا بس میرے چاہے ہے تم اپنے یہاں پہ گھر بنا لینا چاہے زمینوں پہ اناج اگانا سارا علاقہ خریدا کا صرف میرے ظاہر کو کھانا ضرور کھلانا کوئی بھوکا نہ رہا سارے بنی اسد رونے لگے ایک مرتبہ مولا نے فرمایا اے بنی اسد کے مردو ذرا اپنی بیویوں سے کہو وہ بھی ابھی بنی اسد کے کچھ مرد اٹھے کہ ہم خواتین کو بلانا ہے مولا نے مرتبہ آواز دی کہا سنو جب بیویوں سے کہنا نا حسین نے بلایا کہنا برگوں میں آئے فاطمہ کے لال نے بلایا اجرت والا کیسے میں
میں سوئر پر جانا چاہتا ہوں شاید کچھ افراد کا ہوتا ہے کہ میں نے کیا طریقہ لیا ہے مولا نے ساری بیوی آئی بھائی دلی ہو کیا کون آیا فاطمہ کے لاؤ ایک مرتبہ خواتین زمین چوم رہی ہیں ارے حسین ابن زہرا نے بلایا ہے جیسے سب بیوی آئی ایک مرتبہ مولا کے روح رونق کی زیارت کی سب سے آنسو بہنے لگے کون ارے یہ فاطمہ کے بیٹے تھے مولا نے ایک مرتبہ ساری بیویوں سے سر اٹھا کے کہا بیویوں اگر تمہارے مرد ہمیں کسی وجہ سے زیادہ دفنا ہو تم پانی بھرنے کے بہانے سے آ جاؤ ایک ایک مٹھی خاک ہمارے لاشوں پہ ڈال دو ساری خواتین رونے لگی مولا اتنی مظلومیاں اتنی غربت کے کیسے ممکن ہے فرزند زہرا مولا نے کہا ہمارے لاشوں سے نہیں اے بیویوں تم بھی اولاد والی ہو میرے اکبر کو دفنا دینا میرے اسرف کو دفنا دینا میرے قاسم کو مولا نے اپنے انصار اصحاب سب کے نام لیے کہا بیویوں میں فاطمہ کا لال ہوں یاد رکھنا پانی کے بہانے ہی سے آ کے دفنا دینا بیویوں رونے لگے لگی اگر دیکھ سکے تو ضرور دیکھیے گا اب مولا نے جملہ کہا کہا بیویوں اب جب گھر جاتا نا اپنے بچوں کو بھی جب بچے آنے لگے تو کہنا سکینہ کے بابا نے بلایا علی اصغر کے بابا نے بلایا ہے آپ جانتے ہیں نا جب چند دن گزرتے ہیں بچوں کو پتا چل جاتا ہے کہ کچھ پاک ہستیاں ہیں ان کے بچے بڑے نورانی ہیں بچے مولا حسین سے خدا کی قسم روایات میں ہیں جب چھوٹے چھوٹے بچے آتے تھے مولا حسین کے پاس تو بچے مولا حسین سے مانوس ہو جاتے تھے گھر نہیں جاتے تھے جا کے جب ماں باپ کہتے کہاں جاتے ہو کہا ایک بہت خوبصورت مولا ہے ان کی بیٹی سب سنا ہے چھوٹی سی بس میں نے کیسے کیسے ایک مرتبہ سارے بچے آئے جب بچے آئے نا مولا نے سب بچوں کو دیکھا کہا بچوں اگر تمہارے ماں باپ ہمیں نانا دفنا ہے تم کھیلنے کے بہانے سے آنا ایک ایک مٹھی خاک ہمارے لاشوں پہ ڈالا اجلت من اللہ سب بچوں نے سن لیا کہا ٹھیک ہے مولا ہم کھیل کھیل کے بہانے سے آئیں گے 11 محرم کو وہ ملعون اپنے کشتوں کو دفنا کے چلے گئے مولا سجاد کو قیدی بنایا آپ نے سوچ لیا بس میں نے دادا نہیں پڑھا میں نے وعدہ کیا تھا لیکن شوہر کے اگر میں صاحب نہ پڑھوں تو پھر مجلس نہیں ہوئی چلیے گا بھائی 3 دن گزر گئے ایک مرتبہ جناب زینب نے پوچھا بیٹا سجاد آپ کہاں جا رہے کرتے ہو کہ اب میرے بابا کا لاش خون میں پڑا ہے مولا بتایا تو خانے سے ایک مرتبہ چلے وہاں بنی اسد کی ساری خواتین پانی بھرنے کے باہر آئیں نا تو ان کے کانوں میں کسی بی بی کے رونے کی آواز آ رہی تھی ہائے میں نے چکیاں پیس کے پاس کسی نے میرے لال کو نہیں دفنایا خواتین نے جب بہن سنا سب روتی ہوئی گھر آ رہی تاکہ کہنے لگی او بنی اسد کے مرد روز قیامت رسول خدا کو کیا منہ دکھاؤ گے وہاں نوازا رسول کا لاشا سے گورو کا فرق پڑا جاؤ جا کے حسین ابن علی کو دفنا بنی اسد کے مردوں نے ایک جملہ کہا ہمیں عبید اللہ ابن زیاد سے ڈر لگتا اس ملعون نے حکم دیا خبردار کوئی حسین اور اس کے انصار کو نہ دفنا ہے اب ایک مرتبہ سب خواتین نے چادریں سروں پہ لی کہ بنی اسد کے مردوں پہ ہمیں اجازت دو فاطمہ کے لال کو ہم دفنا دیں گے بچے کہنے لگے ہمیں اجازت دی گئی ہم جا کے دفنائیں بنی اسد کے مردوں کو غیرت آنے لگی کہ نہیں رک جاؤ ہم دفنانے جائیں گے جب آئے نا اگر دیکھ سکے تو ضرور دیکھیے گا جب بنی اسد کے مرد آئے نا آپ کے الٹی طرف ہے نا ہر جب آئے اس مقام پہ دیکھا کسی لاش کا سر نہیں پہچانا نہیں جا رہا کون سا باپ کا لاش کون سا بیٹے کا لاش کون سا مولا کا لاش کون سا غلام کا پریشان کھڑے تھے کیسے دفنائے اس قبر میں کیا لکھے تھے اتنے میں دیکھا کوفے کی جانب سے ایک قیدی آ رہا ہے وہ قیدی سارے لاشوں کے درمیان سے ہوتا ہوا ایک لاش کے پاس آ کے کھڑا ہوا بلند آواز سے کہنے لگا بابا آپ کے بعد میری بہن کو تماچے لگے بابا میری پھپھیوں کی چادریں نازوں سے چھینی گئی بابا میرے گلے پہ تاب ڈالا گیا بابا ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پاؤں میں بیڑیاں اجروں کو میں لگا میں جانتا ہوں آپ بہت روئے ہیں یہ مسلسل ہونا بڑا مشکل کام ہے آنسو خشک ہو جاتے ہیں
سینے میں درد ہونے لگتا ہے، کمر ٹوٹنے لگتی ہے، یہ مسلسل رونا سیدِ سجاد کا کام، یہ مسلسل رونا جناب زینب کبریٰ کا کام۔ اجر و ثواب اللہ، آنسو خشک ہو جائے گا، میں ہاتھ جوڑ کے کہوں گا آنکھوں میں درد ہو تقدیر، جناب سجادہ کو کرسا نہیں دیے گا، ہاتھ جوڑ کے آخری جملے پانچ سے صرف دو سے چار منٹ کی زحمت دوں گا، جتنا مختصر کر سکتا ہوں کر رہا ہوں۔ ایک مرتبہ مولا سجاد جب گرے نا سینے سے سینہ میں رہا، بنی اسد سے پوچھا چاہیے آپ کون ہیں، کہ میں لاشیں دفنانے آیا ہوں کوفہ سے، میں بتاتا ہوں کون سا لاشا کس کا ہے، میرے نے دیکھے گا، مولا نے اشارہ کر کے کہا وہ جو سامنے لاشا ہے نا وہ حبیب کا۔ بنی اسد نے مرتبہ سر اٹھا کے قیدی حبیب ابن مظاہر ہمارے قبیلے سے تھے، ہمارے قبیلے کے سرداروں میں سے بنی اسد سے تھے، قیدی اجازت سے ہم حبیب کو الگ سے دفنا دیں، مولا نے کہا لاشے بتاتا ہوں، مولا لاشے بتاتے نبی کہا یہ شہدوں کا لاشا، یہ آپ اس کا لاشا، مولا لاشے بتاتے رہے، اتنے میں کچھ لوگ آتا کہتے ہیں ایک جوان کا لاشا ملا ہے، مولا کے آنسو بہنے لگے کہا یہ علی اکبر کا لاشا۔ زینب آپ اس شہر کی شہزادی نہیں، آپ قیدی ہیں، رونے کی اجازت نہیں۔ بس پہ مولا سجاد نے بتانا شروع کیا، سنیں گے اگر دیکھ سکے ہاتھ کر کے جملہ پیش کر دوں، میں جانتا ہوں بچ مزدور تک ہے، میری بہنیں میری بیٹیاں بھی سن رہی ہیں، بڑا سخت رکنا اگر کوئی اولاد والا بیٹھا مجھے معاف کر دے، کچھ لوگ ایک چھوٹا سا لاشا سجاد نے جب قبر مطہرہ کو بند کیا،
آپ نے دیکھا کتبے لکھے جاتے ہیں بڑے لوگ آ کے لکھتے ہیں تو میں کس کی ہے مولا سجاد کے پاس کچھ نہیں تھا تو کیا کیا مولا سجاد نے اپنی انگلی سے قبر بتایا ہے یہ قبر کس کی ہے سنیں گے لوگ اگر کہیں گے تو ترجمہ کروں گا نہیں تو ترجمہ نہیں کروں گا جناب سید سجاد نے جو کیا لکھا ہا وا قبر ابی عبد اللہ الحسین الذي قتل غريما مع عطشان يا ابي الله الحسين لقبره جن غربت عالم میں پیاسا ذبح کر دیا گیا جب بالا شہزاد جانے لگے نا کمی سب سے ایک مرتبہ کا کہہ گئی آئے بھی خاموشی سے تھے آپ جا بھی خاموشی سے رہے ہیں ایک مرتبہ بتا دیجیے آپ کا نام کیا ہے مولا سجاد نے پلٹ کے دیکھا کیوں لگا کہا نا علی بن حسین میں حسین کا بیٹا علی زین العابدین میں ہاتھ جوڑ کے بڑا پیش پیش ہوں زیادہ نام تو نہیں مل گیا ہے سنیں گے میرا جملہ جب گیارہ محرم کو جا رہے تھے کربلا بیبیاں مولا سجاد تو ساری بیبیوں کو جناب زینب نے سوار کرایا نا آپ یہاں تک کہ ماں کی قمیض کو سوار کرایا لیکن میرے کو ایک دم حسرت سے آواز دی عباس ذرا آ کے دیکھے بہن کتنی غریب ہو مولا سجاد آگے بڑھے گا بھوپی ابھی ماں ابھی سجاد سے آ رہا ہے بھوپی ابھی ماں میرے گھٹنے پہ پاؤں رکھیے ناپا پہ سوار ہو جائیے پھوپھی ابھی آپ بھی سر سر بس بھائی بھائی جناب اس صحیح سے سجاد نے پھوپھی کو ناپا پہ سوار کرا دیا جملہ پیش کر دو اس جملے کے لیے زحمت کی ابھی حصہ دے رہا ہوں بار بار آنے کی دعا مانگی ہے مولا امام مہدی کی ظہور کی دعا مانگی ہے تمام شیر حیدر کردار کے چار مولا حضرت ابو کی حفاظت کی دعا مانگی ہے بہت سے لوگوں نے التماس دعا کی ہے خاص طور سے بیماروں کی باب الحوائض کی بارگاہ میں شفا کی دعا مانگی ہے پیش کر چکے اپنا ہاتھ جوڑ کے اگر دیکھ سکے ہاتھ غلط کی جگہ جو چہرے پہ ماتم کر رہے ہیں جو سر پہ جو سینے پہ آخری جملے کی ذہنت دے رہا ہوں ایک مرتبہ جب مولا سید سجاد اکیلے رہ گئے ہیں میدان کربلا میں سب سیدیوں کو سوار کرا دیا ناکا پہ اونٹنیوں پہ ایک مرتبہ جیسے اونٹنیوں کو کھڑا کیا گیا جناب زینب نے پوچھتے ناکا سے دیکھا مولا سجاد کی رنگت بالکل سفید پڑ گئی جیسے جسم میں خون نہیں ہے ایسا وقت نہ دکھا بوڑھے باپ کا لاشا مظلومیت کا واسطہ کسی سے ہمیں بار بار کربلا آنا نصیب ہم سب کی عاقبت بخیر ہمیں زندگی میں ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں سب آمین کہیے گا ہمیں زندگی میں مولا حسین کی بار بار زیارت نصیب کر آخرت میں مولا حسین کی شفاعت نصیب کر ایک آخری دعا کرتا ہوں پروردگارا تجھے واسطہ اس مظلوم بیٹی کی جس سے بابا سے بڑی محبت پروردگارا اس مظلوم بیٹی کی عظمتوں کا واسطہ جو مولا کے سینے پہ سویا کرتے تھے مولا نے چاہتے میں ایک ہی وصیت کی تھی سکینہ آج رات ضد نہ کرنا میں نے بابا کے سینے پہ سویا
جہاں ماں سنائے وہاں سو جانا پروردگار ہمیں شام کی زیارت دوبارہ نصیب ہو پروردگار جو بھی میلی نگاہ سے اہل بیت کے روزوں کو دیکھے جو وہ حملہ کرنے کی بہانے کی بات کریں گے لعنت فرما دشمنان اہل بیت پہ لعنت فرما پروردگار جہاں جہاں مومن بشر کے جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما بے اولاد و اولاد عنایت فرما ہاتھوں کو بلند کر کے جو مانگا مانگ لیجیے گا پروردگار کبھی بیماروں کے بستر نہیں لوٹے جاتے شام غریبوں میں ایک بیمار کا بستر بھی لوٹ لیا گیا پروردگار مجھ سے بہت سے لوگوں نے تناسب ہوا کی ہے بہت سے لوگ بیمار آپریشن کے نام نہیں یار سب سب وہ جناب سیدہ کے صدقے میں حضرت مولا سجاد کے صدقے میں شفائے کاملہ جلا رہا تھا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين فاطمه الشيخ